अबूधाबी पोर्ट्स कराची बंदरगाह में 25 करोड़ डॉलर की सरमायाकारी करेगी। 13 करोड़ की लागत से जदीद कसीरुल मकासद टर्मिनल मुकम्मल किया जाएगा। मुआहदे का मकसद पोर्ट ऑपरेशन की बेहतरी के साथ शफाफियत और इस्तेदाद कार में इजाफा है। डिजिटल टेक्नोलॉजी और जदीद मशीनरी बरूए कार लाते हुए बंदरगाह पर सामान और कंटेनर्स का इंतजाम बेहतर बनाया जाएगा। वजीर आजम शहबाज शरीफ। अमरीकी कांग्रेस की सरगर्म रुकन शीला जैक्सन ली इंतकाल कर गईं। टेक्सास से कांग्रेस की 74 साला रुकन कैंसर में मुब्तला थीं। शीला जैक्सन ली कांग्रेस में पाकिस्तान कॉकस की फाउंडर्स और शरीक चेयरपर्सन भी रहीं। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का शीला जैक्सन ली के इंतकाल पर इज़हार अफसोस। शीला जैक्सन पाक अमरीका मजबूत ताल्लुकात की लंबरदार थीं। शीला जैक्सन की खिदमत को हमेशा याद रखा जाएगा। इलेक्शन कमीशन मखसूस नशस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करेगा। लीगल टीम को अदालती फैसले के किसी भी नुक्ते पर अमल दरामद में रुकावट की फौरी निशानदही की हिदायत। एक सियासी जमात की तरफ से बेजा तनकीद की शदीद मजम्मत। इलेक्शन कमीशन से इस्तीफे का मुतालबा मज़ाहिर का केस है। इदारा किसी भी दबाव में आए बगैर आइन और कानून के मुताबिक उमूर की अंजाम दही जारी रखेगा। इलेक्शन कमीशन का एलानिया। पाकिस्तान और आज़रबाईजान का 2 अरब डॉलर की बाहमी तिजारत पर इत्तेफाक। दोनों ममालिक के दरमियान 15 मफाहमती यादाश्तों और माहिदों पर दस्तखत। माहिदों से दोनों ममालिक के दरमियान ताउन और बाहमी भाईचारे को मजीद फरोग मिलेगा। ये माहिदे और यादाश्तें रवा बरस नवंबर में वज़ीर आज़म पाकिस्तान के आज़रबाईजान के दौरे से मुंसलिक हैं। माहिदों की तकमील में SIFC ने सहूलतकारी और मुश्तरका प्लेटफॉर्म फराहम किया। आलमी अदालत इंसाफ का फैसला। फ़लस्तीनी इलाकों पर 57 साला इसराइली कब्जा गैर कानूनी करार। यहूदी बस्तियों की तामीर बैनुल अक़वामी क़वानीन की खुली खिलाफ वर्जी है। अक़वाम मुत्तहिदा की दरख्वास्त पर देहग में ICJ की रूलिंग। निहत्ते फ़लस्तीनियों के खिलाफ इसराइल की दहशतगर्दी जारी। गजा पर इसराइल के ताज़ा हमलों में 25 फ़लस्तीनी शहीद और मुतादिद ज़ख्मी। नसीरात पनाहगुज़ीन कैंप पर फ़ज़ाई हमलों में 12 फ़लस्तीनी शहीद जबकि मुतादिद ज़ख्मी। गजा शहर पर बमबारी में 5, बोरेज पनाहगुज़ीन कैंप में 3 जबकि जबालिया पनाहगुज़ीन कैंप में 4 फ़लस्तीनी शहीद। फ़लस्तीनियों से इज़हार यकजहती के लिए लिबनान और उर्दन में एहतजाजी मुज़ाहरे। बांग्लादेश में सरकारी मुलाजमतों में कोटा सिस्टम के खिलाफ पुरतशद्दुद मुजाहरों के बाद मुल्क भर में कर्फ्यू नाफिज। सिविल इंतजामिया की मदद के लिए हसास मकामात पर फौज तैनात। मुल्क भर में ट्रेन सर्विस, न्यूज़ चैनल्स, मोबाइल सर्विस और इंटरनेट बंद। ढाका समेत मुख्तलिफ शहरों में तलबा के मुजाहरों में हलाकतों की तादाद 100 से ज़ायद हो गई। पाकिस्तान का कलअदम TTP के सरगना खारजी नूर वली महसूद के खिलाफ सख्त कानूनी चाराजोई का फैसला। गुज़श्ता रोज खारजी नूर वली की खुफिया कॉल मंजर-ए-आम पर आई थी जिसमें वो ख्वारजी अहमद हुसैन उर्फ गट हाजी को अस्पतालों, सरकारी अमलाक, स्कूलों को धमाके से उड़ाने की हिदायत दे रहा था। कॉल का फोरेंसिक कराने के बाद कानूनी चाराजोई का फैसला किया गया। पाक अफगान सरहद पर वाक़ बाब दोस्ती चमन से मुल्हिका अफगानिस्तान के इलाके वेश मंडी में आतशदगी का वाक़या। आग पर काबू पाने और मुल्हिका आबादी में फैलने से रोकने के लिए FC बलूचिस्तान का अहसन इक़दाम। चमन में मौजूद फायर ब्रिगेड की तमाम गाड़ियाँ अफगानिस्तान भिजवा दी। रियासत पाकिस्तान का ये इक़दाम इंतहाई खुशाइन और एक हमदर्द हमसाया होने का मज़हर है। गैर मुल्की इमदाद का अफगानिस्तान में गलत इस्तेमाल। तालिबान मिलने वाला पैसा दहशतगर्दी को कंट्रोल करने की बजाय मज़मूम सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करने लगे। इमदाद ज़रूरतमंदों तक पहुँचने से पहले ही गायब हो जाती है। आलमी बरादरी अफगानिस्तान को दी जाने वाली इमदाद की मैनेजमेंट की मुनज़्ज़म मॉनिटरिंग करे। अमरीकी जरीदा फॉरेन पॉलिसी। इंतहा पसंद हिंदुओं के दलितों पर मजालिम की एक और दास्तान। उत्तर प्रदेश के जिला श्रावस्ती में 15 साला दलित लड़के पर बहिमाना तशद्दुद। लड़के को ऊंची जात के हिंदुओं ने काम की उजरत मांगने पर बुरी तरह मारा पीटा। पुलिस का मुल्ज़मान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई से गुरेज। सरकारी रिकॉर्ड के मुताबिक दलितों के खिलाफ मजालिम के सबसे ज़्यादा वाक़यात उत्तर प्रदेश में पेश आए जिनकी तादाद 15,368 है।
विमेन T20 एशिया क्रिकेट कप, भारत की पाकिस्तान के खिलाफ 7 विकेटों से कामयाबी। पाकिस्तानी टीम 108 रन बनाकर आउट हो गई। भारत ने हदफ 14.1 ओवर में 3 विकेटों पर हासिल कर लिया। पाकिस्तान अपना दूसरा मैच कल नेपाल के खिलाफ खेलेगा। खेलों के सबसे बड़े मेले पेरिस ओलंपिक्स के आगाज में 6 रोज बाकी। ओलंपिक टॉर्च रेले का फ्रांसीसी दारुल हुकूमत में सफर जारी। दुनिया भर से एथलीट्स की ओलंपिक विलेज आमद। पनाह गुज़ीनों की ओलंपिक टीम के अरकान ओलंपिक विलेज पहुंचकर पेरिस ओलंपिक 26 जुलाई से 11 अगस्त तक मुनक्किद होंगे। 32 खेलों के 329 इवेंट्स में 206 ममालिक के 10,714 एथलीट्स एक्शन में नजर आएंगे। और वर्ल्ड मोटर रैली चैंपियनशिप सीजन की 8वीं रेस रैली ऑफ लिटविया फिनलैंड के काले रोवनपीरा बर्तरी हासिल करने में कामयाब रहे। मकामी रेसर्स मार्टिन्स 15.7 सेकंड्स के फर्क से दूसरे, फ्रांस के सेबेस्टियन ओगियर मजीद 5.9 सेकंड के फर्क से तीसरे नंबर पर रहे। वर्ल्ड रैली चैंपियनशिप लीडर्स बोर्ड पर बेल्जियम के थेरी नोवेल 136 पॉइंट्स के साथ सर-ए-फहरिस्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ बुलेटिन में। आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम और मैं हूं हुमा मलिक। खबरनामे का बाकायदा आगाज करेंगे। अबू धाबी पोर्ट्स पाकिस्तान कराची बंदरगाह में $25 करोड़ की सरमायाकारी करेगी। इस्लामाबाद में अबू धाबी पोर्ट्स पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर खुर्रम अजीज़ खान ने वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ से मुलाकात की और सरमायाकारी से मुतालिक उमूर के बारे में आगाह किया। उन्होंने बताया कि $13 करोड़ की लागत से जदीद कसीरुल मकासद टर्मिनल आइंदा 2 बरस में मुकम्मल होगा। वफ़द ने कराची बंदरगाह पर कंटेनर टर्मिनल के अपग्रेडेशन मनसूबे के बारे में भी आगाह किया। नए इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर से 1,20,000 टन तक के माल बरदार जहाज़ लंगर अंदाज हो सकेंगे, जिससे माशी सरगर्मियों में इजाफा होगा। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि अबू धाबी पोर्ट्स के साथ मुआहदे का मकसद शफाफियत, इस्तेदाद में इजाफा और पोर्ट ऑपरेशन की बेहतरी है। डिजिटल टेक्नोलॉजी और जदीद मशीनरी को बरूए कार लाते हुए बंदरगाह पर सामान और कंटेनर्स का इंतजाम बेहतर किया जाए। उन्होंने रेलवे हुक्काम को हिदायत की कि मनसूबा फाल बनाने और टर्मिनल से सामान की तरसील बेहतर करने के लिए भरपूर ताउन किया जाए। और अमेरिकी कांग्रेस की सरगर्म रुकन शीला जैक्सन ली इंतकाल कर गईं। टेक्सास से कांग्रेस की 74 साल रुकन कैंसर में मुब्तला थी। वो कांग्रेस में पाकिस्तान कॉकस की फाउंडर्स और शरीक चेयरपर्सन भी रही थीं। शीला जैक्सन सैलाब और ज़लज़ले समेत हर नाकाहानी आफत में पाकिस्तान की मदद करने में पेश रहीं। उनको हुकूमत पाकिस्तान ने हिलाल पाकिस्तान के एजाज़ से भी नवाजा था। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने अमरीकी कांग्रेस की रुकन शीला जैक्सन ली के इंतकाल पर इज़हार अफसोस किया है। वज़ीर आज़म ने समाजी राबतों की वेबसाइट एक्स पर अपने पैगाम में शीला जैक्सन ली के ख़ानदान और उनके हामियों से ताज़ियत करते हुए कहा कि पाकिस्तानी कॉकस की को चेयर की हैसियत से शीला जैक्सन ली पाकिस्तान और अमरीका के मजबूत ताल्लुकात के लंबरदार थीं। उन्होंने कहा कि शीला जैक्सन की खिदमात तादेर याद रखी जाएंगी। नायब वज़ीर आज़म मोहम्मद इसहाक डार ने कहा है कि अमरीकी कांग्रेस की सीनियर खातून रुकन शीला जैक्सन ली के इंतकाल पर गहरा दुख हुआ। उन्होंने कहा कि वो एक मुमताज़ कानूनदान और पाकिस्तान की साबित कदम दोस्त थीं। अमरीकी कांग्रेस में पाकिस्तान कॉकस की चेयरपर्सन के तौर पर पाकिस्तान और अमरीका ताल्लुकात को बढ़ाने के लिए उनके अनथक कोशिशों को कभी फरामोश नहीं किया जाएगा। इस मुश्किल वक्त में हमारी दिली ताज़ियत उनके अहले खाना और प्यारों के साथ है। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी अमरीकी रुकन कांग्रेस शीला जैक्सन ली के इंतकाल पर अफसोस का इजहार करते हुए कहा है कि शीला जैक्सन ली पाकिस्तान के सपोर्टर और दोस्त थी। उनके इंतकाल का सुनकर दुख हुआ। उन्होंने कहा कि शीला जैक्सन ने कांग्रेस में पाकिस्तान के लिए आवाज़ बुलंद की। पाकिस्तान एक मुखलिस दोस्त से महरूम हो गया है। चेयरमैन सेनेट सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने शीला जैक्सन ली के ख़ानदान के साथ इज़हार यकजहती किया। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने भी अमरीकी रुकन कांग्रेस शीला जैक्सन ली के इंतकाल पर इज़हार अफसोस करते हुए कहा कि शीला जैक्सन ली पाकिस्तान की एक मुखलिस दोस्त थीं। उन्होंने कांग्रेस में हमेशा पाकिस्तान की हिमायत की। सरदार अयाज सादिक ने कहा कि पाकिस्तान के लिए शीला जैक्सन ली की खिदमात लायक तहसीन हैं।
यहाँ आपको बताएं कि इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तों से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन के 2 दिन जारी रहने वाले इजलास के बाद जारी एलामिया के मुताबिक लीगल टीम को हिदायत दी गई है कि अगर अदालती फैसले के किसी नुक्ते पर अमल दरामद में कोई रुकावट है तो उसकी फौरी निशानदही की जाए ताकि मजीद रहनुमाई के लिए सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया जा सके। एलामिया में एक सियासी जमात की तरफ से चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान को मुसलसल बेजा तनकीद का निशाना बनाने की मजम्मत करते हुए इसे मुस्तरद कर दिया गया। इलेक्शन कमीशन से इस्तीफे के मुतालबे को मज़ाहिका खेज करार देते हुए कहा गया कि इलेक्शन कमीशन किसी भी किस्म के दबाव में आए बगैर आईन व कानून के मुताबिक उमूर की अंजामदही जारी रखेगा। एलामिया में कहा गया है कि इलेक्शन कमीशन ने किसी भी फैसले की गलत तशरीह नहीं की। PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन को दुरुस्त करार नहीं दिया गया, जिसके खिलाफ तहरीक इंसाफ मुतालिका फोरम्स पर गई और इलेक्शन कमीशन के फैसले को बरकरार रखा गया। एलामिया के मुताबिक जिन 39 अरकान कौमी असम्बली को तहरीक इंसाफ के अरकान करार दिया गया है, उन्होंने अपने कागजात नामजदगी में PTI से वाबस्तगी जाहिर की थी, जबकि किसी भी पार्टी का उम्मीदवार होने की पार्टी टिकट और डिक्लेरेशन रिटर्निंग अफसर के पास जमा करवाना ज़रूरी होता है, जो कि इन उम्मीदवारों ने जमा नहीं करवाए। इसलिए रिटर्निंग अफसरों के लिए यह मुमकिन नहीं था कि उनको PTI के उम्मीदवार डिक्लेयर करते। एलामिया के मुताबिक जिन 41 उम्मीदवारों को आज़ाद डिक्लेयर किया गया, उन्होंने अपने कागजात नामजदगी में PTI से वाबस्तगी का जिक्र ही नहीं किया, न पार्टी टिकट जमा करवाया। इसलिए रिटर्निंग अफसरों ने उनको आज़ाद हैसियत में इलेक्शन में हिस्सा लेने की इजाज़त दी। इलेक्शन कमीशन में कामयाबी के बाद कानून के तहत इन अरकान असम्बली ने 3 दिन में रज़ाकाराना तौर पर सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शमूलियत इख्तियार की। सुप्रीम कोर्ट में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील में गई, जो मुस्तरद कर दी गई। PTI इस केस में ना तो इलेक्शन कमीशन में पार्टी थी और ना ही पेशावर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में फरीक थी। पाकिस्तान और अज़रबैजान ने बाहमी तिजारत और सरमायाकारी $100 मिलियन की सतह से बढ़ाकर $2 अरब तक करने पर इत्तफाक कर लिया है। दोनों मुल्कों ने 15 मफाहमती यादाश्तों और मुआहदों पर दस्तखत किए हैं, जो तिजारत, सयाहत, मादनियात, साइंस और टेक्नोलॉजी, कानून और इंसाफ और सकाफती तबादले के प्रोग्रामों पर मुहित हैं। ये मुआहदे और यादाश्तें इस साल नवंबर में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के अज़रबैजान के दौरे से मुंसलिक हैं, जिनकी तकमील में SIFC ने सहूलतकारी और मुश्तरका प्लेटफॉर्म फराहम किया है। ये मुआहदे और यादाश्तें अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयोव के दौरा पाकिस्तान के दौरान तय किए गए। इसके अलावा दोनों मुल्कों के दरमियान बाहमी तिजारत में पेट्रोलियम और तवानाई के शोबों में भी सरमायाकारी के लिए दिलचस्पी पाई जाती है। और एंटी स्मगलिंग क्रैकडाउन, आटा, चीनी, खाद और तेल जैसी अहम अशिया की स्मगलिंग के बायस आवाम को बदतरीन हालात का सामना करना पड़ता है। आवाम की सलामती और मुस्तहकम मईशत की खातिर स्मगलिंग के खिलाफ क्रैकडाउन का सिलसिला जारी है। 7 से 14 जुलाई के दौरान मुल्क भर से 62.79 मेट्रिक टन चीनी, 16 मेट्रिक टन आटा, 1205 सिगरेट के स्टॉक्स, 14 कपड़े के थान और 0.03 मिलियन लीटर ईरानी तेल बरामद किया गया। 1 सितंबर 2023 से अब तक मुल्क भर से 3,245 मेट्रिक टन खाद, 297 मेट्रिक टन आटा, 34,729 मेट्रिक टन चीनी, 3,16,334 सिगरेट के स्टॉक्स, 1,49,626 कपड़े के थान और 6.859 मिलियन लीटर ईरानी तेल बरामद हो चुका है। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ ने मुहर्रम हराम के मौके पर इंतज़ामात पर इत्मीनान का इजहार किया। उन्होंने कहा कि वज़रा ने यौम आशूरा से पहले खुद जाकर उलमा से मुलाकातें की। यौम आशूर के मौके पर हिदायत पर मेनून अमल दरामद करके अमन अमान को यकीनी बनाया गया। वज़ीर आला पंजाब ने वज़रा कैबिनेट कमेटी बराए लॉ एंड ऑर्डर, कमिश्नर्स, डिप्टी कमिश्नर्स, RPOs, DPOs से वीडियो लिंक पर खिताब भी किया और कहा कि हर मकतबा फ़िक्र के उलमा कराम से मुलाकात करके एतमाद में लिया गया। वज़ीर आला ने कहा कि मोबाइल फ़ोन और इंटरनेट सर्विसेज को बंद किए बगैर सिक्योरिटी इंतजामात बहुत बड़ी कामयाबी है। मुहर्रमुल हराम के दौरान पुलिस और दीगर इदारों के दरमियान इश्तराक कार का बेहतरीन मुजाहरा देखने को मिला। मरीम नवाज़ ने कहा कि इंतजामिया और पुलिस ने दिलचस्पी से काम किया और चैलेंज को पूरा किया, जबकि अच्छे इंतजामात पर अहले तशी के उलमा और अकाबरीन ने भी भरपूर शुक्रिया अदा किया। हर टास्क में कामयाबी टीम की काविशों की मरहून मिन्नत है। उन्होंने कहा कि ईरान और इराक जाने वाले ज़ायरीन को मुमकिन सहूलत फराहम की जाएगी। मरीम नवाज़ ने अज़ादारों के लिए सबील ऑन व्हील को सराहा और पहली मरतबा हुकूमती सतह पर न्यास की फराहमी को काबिल तहसीन करार दिया। और यहाँ आपको बताएं कि आलमी अदालत इंसाफ ने फ़लस्तीनी इलाकों पर 57 साला इजरायली कब्जे को गैर कानूनी करार दे दिया है। द हेग नीदरलैंड में ICJ ने अक़वाम मुत्तहिदा के जनरल असम्बली की 2022 में दी गई दरख्वास्त पर इसराइली कब्जे के मामले में कानूनी राय से मुतालिक रूलिंग दी है, जिसमें कहा गया है कि इसराइल के फ़लस्तीनी इलाकों में यहूदी बस्तियों से मुतालिक आबादकारी की पॉलिसियाँ और कुदरती वसाइल के इस्तेहसाल बैनुल-अक़वामी क़वानीन की सरीहन खिलाफ वर्जी है।
عالمی عدالت انصاف کے چیف جسٹس نے نقل مکانی، استحصال اور آباد کاریوں کے لیے اسرائیلی پالیسیوں کو جنیوا کنونشن اور اقوام متحدہ کے منشور سمیت بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ فلسطین پر سیکیورٹی مقاصد کے لیے قبضے کی ضرورت سے متعلق اسرائیلی دلائل مکمل طور پر غلط اور بے بنیاد ہیں۔ اسرائیل دراصل مستقل قبضہ چاہتا ہے جو بنیادی طور پر الحاق کے ہی مترادف ہے۔ جج نے کہا کہ اسرائیل نے فلسطینی عوام کے لیے غیر معینہ اور ناقابل واپسی کی صورتحال پیدا کر دی ہے۔ عالمی عدالت کی رولنگ پیش کرتے ہوئے ICJ کے صدر نواف اسلام نے کہا کہ اسرائیل کے فلسطینیوں کو ہونے والے نقصانات کا ازالہ کرنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ یہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل، جنرل اسمبلی اور تمام ریاستوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ اسرائیل کے قبضے کو غیر قانونی تسلیم کرے۔ یہ اقوام متحدہ کی اعلیٰ ترین عدالت کی طرف سے ایک تاریخی مشاورتی رائے پر مبنی رولنگ ہے۔ یہ رولنگ اسرائیلی قبضے کو قانونی حیثیت سمیت اور ان تمام ممالک کے لیے سوالات اٹھاتی ہے جن کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات ہیں۔ عالمی قانونی ماہرین نے ICJ کی اس رولنگ کو اسرائیل کے لیے ایک بڑا دھچکا قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ اس سے اقوام عالم میں اسرائیل کی ساکھ پر انتہائی منفی اثرات مرتب ہوں گے۔ ادھر نہتے فلسطینیوں کے خلاف اسرائیل کی دہشت گردی جاری ہے۔ غزہ پر اسرائیل کے تازہ حملوں میں 25 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہو گئے۔ وسطی غزہ کے علاقے نصیرات پناہ گزین کیمپ پر قابض افواج کے فضائی حملے میں 12 فلسطینی شہید جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ غزہ شہر میں اسرائیلی فوج کی بمباری میں 5 فلسطینی، بورج پناہ گزین کیمپ میں 3 جبکہ جبالیہ پناہ گزین کیمپ میں 4 فلسطینی شہید اور متعدد زخمی ہوئے۔ پورے مقبوضہ مغربی کنارے میں صہیونی فوج کی چھاپہ مار کارروائیاں جاری ہیں اور جنین، تلکرم اور دیگر علاقوں سے متعدد فلسطینیوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے دنیا بھر میں احتجاجی مظاہرے بھی کیے گئے۔ لبنان اور اردن میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ سڑکوں پر نکل آئے، فلسطینیوں کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف احتجاج کیا۔ ان مظاہروں میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ادھر بنگلہ دیش میں سرکاری نوکریوں میں کوٹا سسٹم کے خلاف طلباء کے مظاہروں میں ہلاکتوں کی کل تعداد 100 سے زائد ہو گئی ہے۔ غیر ملکی خبر رساں ایجنسی کے مطابق گزشتہ روز احتجاجی مظاہروں میں کم و بیش 75 افراد ہلاک ہوئے جبکہ صرف ڈھاکہ شہر میں 52 افراد کی ہلاکتیں ہوئیں۔ طلباء کے احتجاج کے دوران 9 ہفتے اب تک کم از کم 105 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ احتجاج کرنے والے طلباء نے وسطی بنگلہ دیش کے ضلع نرسنگدی کے سینٹرل جیل پر حملہ کر کے قیدیوں کو رہا کر دیا اور جیل کو آگ لگا دی۔ پولیس کے مطابق رہا کروائے گئے قیدیوں کی تعداد سینکڑوں میں ہے۔ دوسری جانب ہسپتال ذرائع کا کہنا ہے کہ رواں ہفتے ہلاک ہونے والوں میں نصف سے زائد افراد پولیس کی فائرنگ سے ہلاک ہوئے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے لندن میں برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر سے ملاقات کی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے یوکرین جنگ کے تناظر میں امور اور تعاون پر تبادلہ خیال کیا۔ ولادیمیر زیلنسکی برطانوی کابینہ سے خطاب بھی کریں گے۔ اور ناظرین، طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد سے افغانستان کا ہر ادارہ مسائل کا شکار ہے۔ عالمی امداد کا سب سے بڑا حصہ دار افغانستان آج بھی دہشت گردی کی دوڑ میں سر فہرست ہے۔ غیر ملکی امداد ملنے کے باوجود طالبان وہ پیسہ دہشت گردی کو کنٹرول کرنے کے بجائے اپنے مذموم سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ امریکی میگزین فورن پالیسی کے مطابق طالبان حکومت لاکھوں ڈالر کی امداد کا غلط استعمال کر رہی ہے۔ فورن فنڈنگ کا زیادہ تر حصہ اعلیٰ حکام کے ذاتی ایجنڈوں پر خرچ کر دیا جاتا ہے۔ طالبان اس بات کی کسی کو جواب دہ نہیں کہ امداد آخر جاتی کہاں ہے۔ معاشی بدحالی، بھوک اور غربت کے مسائل کو سامنے رکھ کر طالبان حکومت غیر ملکی حکومتوں سے مالی امداد کا مطالبہ کرتی ہے۔ عالمی برادری کو چاہیے کہ افغانستان کو دی گئی غیر ملکی امداد کے مینجمنٹ پر مانیٹرنگ ٹیم قائم کرے جو امداد کے منظم طریقے سے تقسیم کر سکے۔ اور کالعدم TTP کے سرغنہ نور ولی محسود کی حالیہ خفیہ کال لیک کا فورنزک کروانے کے بعد سخت قانونی چارہ جوئی کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ گزشتہ روز نور ولی کی خفیہ کال منظر عام پر آئی تھی جس میں وہ احمد حسین عرف غٹ حاجی کو ہسپتالوں، سرکاری عملہ، سکولوں کو دھماکے سے اڑانے کی ہدایات دے رہا تھا۔ متعلقہ حکام نے نور ولی اور غٹ حاجی کی خفیہ آڈیو لیک کا آفیشیل فورنزک کروانے کا فیصلہ کر لیا۔ اس اہم کال کی فورنزک رپورٹ کے بعد ڈیرہ اسماعیل خان میں ہسپتال پر حملہ کر کے بے گناہ شہریوں کو شہید کرنے پر کارروائی کی جائے گی۔ نور ولی کی افغانستان میں موجودگی اور وہاں سے بیٹھ کر پاکستان میں براہ راست دہشت گردی کروانے پر افغان عبوری حکومت سے شدید احتجاج بھی کیا جائے گا۔ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف مسلسل استعمال ہو رہی ہے اور افغان عبوری حکومت دہشت گردی کی سرگرمیوں کو روکنے میں مکمل ناکام ہو چکی ہے۔ دہشت گردی کی لعنت کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے پاکستان ہر ممکن حد تک جائے گا۔
اور پاکستان اور افغانستان کی سرحد پر واقع باب دوستی چمن سے ملحقہ افغانستان کی ویش منڈی میں شدید آتش زدگی کا واقعہ پیش آیا ہے۔ آگ پر قابو پانے کے لیے FCI بلوچستان نے چمن میں موجود فائر بریگیڈ کی گاڑیاں افغانستان روانہ کی۔ آگ کو ملحقہ آبادی میں پھیلنے سے روکنے کے لیے فائر بریگیڈ کی تمام گاڑیوں کو افغانستان بھیجا گیا تاکہ جلد سے جلد آگ پر قابو پایا جا سکے۔ ریاست پاکستان کا اقدام انتہائی خوشائند اور ایک ہمدرد ہمسایہ ہونے کا مظہر ہے۔ جوڈیشل کمیشن نے ریٹائرڈ جسٹس سردار طارق مسعود اور ریٹائرڈ جسٹس مظہر عالم خان میاں خیل کو سپریم کورٹ میں ایڈ ہاک ججز تعینات کرنے کی سفارش کی ہے۔ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں سپریم کورٹ کے سینئر ترین ججز، ریٹائرڈ ججز، وزیر قانون، اٹارنی جنرل اور بار کے نمائندوں نے شرکت کی۔ اور حکومت اور تحریک لبیک کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے۔ اسلام آباد میں مشیر برائے سیاسی امور رانا ثناء اللہ اور وزیر اطلاعات عطا تاڑر نے تحریک لبیک کے رہنماؤں کے ساتھ نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ حکومت پاکستان مظلوم فلسطینیوں کی مدد کے لیے بھرپور اقدامات جاری رکھے گی۔ رضوان عارف کی رپورٹ۔ حکومت اور تحریک لبیک پاکستان کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ معاہدے کے بعد تحریک لبیک کی جانب سے فیض آباد میں دیا گیا دھرنا ختم کر دیا گیا ہے۔ معاہدے کے تحت اسرائیل کو دہشت گرد قرار دینے، اسرائیلی مصنوعات کا بائیکاٹ، فلسطینیوں پر مظالم بند کرانے، امداد کی فراہمی یقین بنانے اور ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے کوششیں مزید تیز کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ معاہدے کے سلسلے میں مذاکرات میں حکومت اور تحریک لبیک پاکستان کے وفود کے درمیان ملاقات ہوئی۔ معاہدے کے بعد نیوز کانفرنس کرتے ہوئے سیاسی امور کے مشیر رانا ثناء اللہ نے کہا کہ غزہ پر حملے کے بعد اسرائیل دہشت گرد ملک کے طور پر سامنے آیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کے لیے اپنی کاوشیں جاری رکھے گی۔ حکومت پاکستان فلسطین کے مسلمانوں کی مدد کے لیے جو ہے وہ اپنی کوششیں، اپنی کاوشیں جو ہے وہ جاری رکھے گی، اور یہ جو کوششیں ہیں اس میں TLP کے دوستوں نے بھی وعدہ کیا ہے کہ وہ بھی اس میں جو ہے وہ اپنی معاونت جو ہے وہ فراہم کریں گے۔ 1000 ٹن ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں وہ بھی ہوں گی، ادویات بھی ہوں گی، تو یہ امداد کی کھیپ جو ہے یہ انشاءاللہ تعالی 31 جولائی سے پہلے جو ہے وہ حکومت جو ہے وہ بھیجے گی۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اسرائیل جنگی جرائم کا مرتکب ہوا ہے۔ اسرائیل نے معصوم فلسطینیوں کو نشانہ بنایا۔ ہمارا دنیا سے مطالبہ ہے کہ اسرائیل کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے۔ اقوام متحدہ اور دنیا کے تمام قوانین جو ہیں وہ کسی طور پہ بھی معصوم شہری کے اوپر اس قسم کی بمباری اور اس قسم کے ظلم کی جو ہے وہ نہ کوئی انسانیت نہ کوئی مذہب کوئی اجازت نہیں دیتا۔ نیتن یاہو جو ہے وہ ایک دہشت گرد ہے اور جنگی جرائم کا مرتکب ہے۔ ہر فورم کے اوپر حکومت پاکستان انشاءاللہ تعالی اس مذمت کو جو ہے وہ جاری رکھے گی اور ہر وہ طریقہ استعمال کرے گی جس سے فلسطین کے مسلمانوں کی جو ہے وہ مدد ہو سکے۔ رانا ثناء اللہ نے کہا کہ مسلم امہ سمیت پوری دنیا کو فلسطین میں مظالم بند کروانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ اسرائیلی کمپنیوں کی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ TLP کے دوستوں کے فلسطینی مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے جذبے کو سراہتے ہیں۔ رضوان عارف، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی وزیر نجکاری و مواصلات عبدالعلیم خان اور وزیر تجارت جام کمال خان کے زیر صدارت پاک چین تجارتی امور پر اجلاس اسلام آباد میں ہوا۔ اس اجلاس میں چین اور پاکستان کی کمپنیوں کے مابین جوائنٹ وینچرز کے لیے حکمت عملی کو حتمی شکل دی گئی۔ چین سے 78 اور پاکستان سے 167 کاروباری ادارے شریک ہوں گے۔ علیم خان نے کہا کہ پاکستان 7 بڑے شعبوں میں سرمایہ کاری کے لیے چینی کمپنیوں کو مدعو کرے گا۔ بنگلہ دیش، انڈیا، ویتنام کے مقابلے میں پاکستان میں سرمایہ کاری زیادہ پرکشش ہے۔ چین کی کمپنیوں کے اشتراک سے تجارت میں $1 ارب کا اضافہ ہو سکتا ہے۔ علیم خان نے سرمایہ کاری بورڈ کے حکام کو سرمایہ کاری کمپنیوں سے فوری بات چیت کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ نئی صنعتیں وہاں لگائیں جہاں بجلی کی زیادہ فراہمی ممکن ہو سکے۔ اور مودی کی انتہا پسندی نے پورے بھارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ اتر پردیش میں نچلی ذات کے افراد انتہائی عدم تحفظ کا شکار ہیں۔ 10 جولائی 2024 کو اتر پردیش کے ضلع شراوستی میں 15 سالہ دلت نابالغ لڑکے کو شدید تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ نام نہاد اونچی ذات کے 3 نوجوانوں نے دلت لڑکے کو بدترین تشدد کا نشانہ بنایا۔ دلت لڑکے کا اونچی ذات کے لوگوں سے اپنے کام کی اجرت مانگنا مہنگا پڑ گیا۔ دلت لڑکے نے انتہا پسند نوجوانوں کے خلاف FIR درج کروائی، جس کے بعد تشدد کرنے والے 3 افراد کو گرفتار کر لیا گیا۔ گرفتاری کے بعد بھی اونچی ذات کے نوجوانوں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی گئی، نہ ہی عدالت میں پیش کیا گیا۔ سرکاری ریکارڈ کے مطابق دلت کے خلاف سب سے زیادہ مظالم اتر پردیش میں درج کروایا گیا، جن کی تعداد 15,368 ہے۔ گزشتہ 7 برسوں میں محض گجرات میں دلتوں کے خلاف 9,178 واقعات ریکارڈ کیے گئے۔
اور بھارتی مظالم کے باوجود کشمیریوں کا جذبہ حریت جمع ہے۔ حریت قیادت نے قرارداد کی روشنی میں الحاق پاکستان تک مشن جاری رکھنے کے عزم کا اعادہ کیا ہے۔ KMS کے مطابق اس وقت کی کشمیری قیادت نے 19 جولائی 1947 کو سری نگر کے علاقے آبی گزر میں سردار محمد ابراہیم خان کی رہائش گاہ پر آل جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے اجلاس میں الحاق پاکستان کی قرارداد متفقہ طور پر منظور کی تھی۔ یہ پیش رفت تقسیم برصغیر کے منصوبے کے تحت پاکستان اور بھارت کی صورت میں 2 خود مختار ریاستوں کی باقاعدہ تشکیل سے تقریباً 1 ماہ قبل ہوئی تھی۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے نظربند چیئرمین مسرت عالم بٹ، شبیر احمد شاہ اور نعیم احمد خان نے دہلی کی تہاڑ جیل سے اپنے بیانات میں کہا کہ الحاق پاکستان کی قرارداد لاکھوں کشمیری مسلمانوں کی امنگوں کی عکاس ہے۔ یہ کشمیریوں کی تحریک کے لیے ایک واضح راستہ متعین جبکہ بھارت کو ایک آپشن کے طور پر مکمل مسترد کرتی ہے۔ KMS کی جانب سے جاری کی گئی ایک رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر میں گزشتہ 77 برس کے دوران 4.5 لاکھ کے لگ بھگ کشمیریوں نے بھارتی قبضے سے آزادی اور پاکستان کے ساتھ الحاق کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ بھارتی فوجیوں نے اپنی ریاستی دہشت گردی کی مسلسل کارروائیوں میں جنوری 1989 سے اب تک 96,329 کشمیری شہید کیے۔ رپورٹ میں کہا گیا کہ کشمیری بھارت کی بدترین ریاستی دہشت گردی کے باوجود غیر قانونی بھارتی قبضے سے آزادی اور پاکستان کے ساتھ الحاق کے کشمیریوں کے عزم میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ بھارتی فوج نے ضلع بارہمولہ میں پٹن کے علاقے میر گنج میں پرامن مظاہرین پر طاقت کا وحشیانہ استعمال کیا، جس کے نتیجے میں متعدد افراد زخمی ہوئے۔ لوگ علاقے کو درپیش پانی کی قلت کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ بھارتی فوج نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے ان پر لاٹھی چارج بھی کیا، آنسو گیس کی شیلنگ کی، جس کے نتیجے میں کئی افراد زخمی ہو گئے۔ مظاہرین اور بھارتی افواج کے اہلکاروں کے درمیان جھڑپیں بھی ہوئیں۔ مشتعل مظاہرین نے فوج پر سخت پتھراؤ کیا اور آزادی کے حق میں اور بھارتیہ جنتا پارٹی کے خلاف نعرے بلند کیے۔ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان حاجی گلبر خان نے کہا ہے کہ داسو ڈیم کے متاثرین کے جائز مطالبات ترجیحی بنیادوں پر حل کیے جائیں گے۔ متاثرین داسو ڈیم سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ملک کی ترقی اور خوشحالی کے لیے میگا منصوبوں کی بروقت تکمیل لازمی ہے۔ داسو اسٹیئرنگ کمیٹی اجلاس میں گلگت بلتستان کے ڈیم متاثرین کو نئے ریٹس کے مطابق معاوضہ دینے، گیال اور لرک میں ماڈل ہائی سکولز اور 10 بستروں پر مشتمل ہسپتال بنانے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ داریل اور تانگیر کے 30 بستروں کے ہسپتالوں میں ماہر ڈاکٹروں کی تعیناتی اور ان ہسپتالوں کو سامان کی فراہمی کے لیے وابدہ وسائل فراہم کرے گا۔ گلبر خان نے کہا کہ متاثرین کے جائز مطالبات کو بروقت حل کرنے سے داسو ڈیم کے لیے درکار زمین کے حصول میں مشکلات پیدا نہیں ہوں گی۔ اور چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی جنرل ساحر شمشاد مرزا نے چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے 97ویں یوم تاسیس کی تقریب میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ISPR کے مطابق جنرل ساحر شمشاد مرزا نے عوام، عسکری قیادت اور پیپلز لبریشن آرمی کے تمام رینکس کو مبارکباد دی۔ چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی نے کہا کہ چین کی ترقی، جدت اور علاقائی امن و استحکام کے لیے پیپلز لبریشن آرمی کا کردار قابل تعریف ہے۔ چین اور پاکستان کے درمیان مثالی، برادرانہ اور ہر موسم کی دوستی ہے۔ جنرل ساحر شمشاد مرزا نے باہمی تعلقات کو مزید وسعت دینے اور دفاعی تعاون اور علاقائی امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا۔ تقریب میں شہریوں، فوجی افسران، صحافیوں، تاجروں اور سول سوسائٹی کے ارکان کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اور پاک بحریہ نے بحری جنگی جہاز PNS یرموک کو ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی گشت پر بحر ہند میں تعینات کر دیا ہے۔ ISPR کے مطابق جدید ہیلی کاپٹر سے لیس PNS پرموک پاکستانی بندرگاہوں پر تجارتی بحری جہازوں کی حفاظت کو یقینی بنائے گا۔ تعیناتی کے دوران جہاز اپنے آپریشنز کے علاوہ دوست ممالک کے ساتھ مشترکہ آپریشنز اور مشقوں میں بھی حصہ لے گا۔ یرموک بحری سفارتکاری کے تحت علاقائی بندرگاہوں کا دورہ بھی کرے گا جو جدید ہتھیاروں اور آلات سے لیس ہے۔ یہ کثیر الجہتی خطرات سے نمٹنے اور وسیع پیمانے پر میری ٹائم آپریشن کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پاک بحریہ کے جنگی بحری جہاز ریجنل میری ٹائم سیکیورٹی پیٹرول پر باقاعدگی سے فرائض سر انجام دیتے ہیں۔ اور انٹرپول سسٹم کی IBMS کے ساتھ نفاذ کے بعد پہلی تاریخی کارروائی، لاپتہ ہونے والے 2 بچوں محمد حذیفہ اور احمد عمیر ثابت کو اسلام آباد ایئرپورٹ پر بشکیک سے پاکستان پہنچنے پر تحویل میں لے لیا گیا۔ نئے سسٹم کی بدولت امیگریشن ڈیٹا بیس کو انٹرپول کے ڈیٹا بیس سے منسلک کر دیا گیا ہے۔ ان بچوں کی گمشدگی کی اطلاع پنجاب پولیس نے دی تھی، جس کا مقدمہ سال 2022 میں تھانہ برقی لاہور میں درج کیا گیا تھا۔ ڈائریکٹر جنرل FIA احمد اسحاق جہانگیر کی ہدایت پر اپریل میں ہوائی اڈوں پر میری فون پہ بات ان سے ملوں گا، ڈیمانڈز آتی ہیں جو کہ بالکل ہی خالی چلی جاتی ہیں اور باقی ملک اس کو کور اپ کر لیتے ہیں۔ اب اس وقت جو ہے جرمنی سے تقریباً 4 لاکھ نرسز کی ڈیمانڈ ہے جو کہ ہم نہیں دے سکتے ہیں۔ ہماری جو اس وقت ہاسپٹل میں نرسز کام کر رہی ہیں اس معیار کے مطابق نہیں ہے کہ وہ وہاں پر جا کر نرسنگ کر سکیں، لیکن 4 لاکھ کہنا بہت آسان ہے، ہم شاید 40,000 بھی نہ دے سکیں۔
لیکن اس کے لیے ہمیں یہ چیزیں دیکھنی پڑیں گی کہ ہم دنیا کی اس میں کمپٹیشن کے مقابلے میں اگر ہم مثال دیں خیبر پختونخوا کی، تو ہمارے میجورٹی یو اے میں ٹیکسی ڈرائیورس تھے. اب جی پی آر ایس سسٹم آ گیا تو وہاں پر انڈینز اور جو ہمارے بنگالی ہیں وہ تو جی پی آر ایس سیکھ گئے، اور ہمارے والے ابھی بھی جو ہے نا وہ پرانے سسٹم پہ تھے. جب ان کے سامنے ٹیسٹ کے لیے جی پی آر ایس رکھا گیا تو ان کا ہمیں تو یہ چلانا ہی نہیں آتا، تو سارے جو ہے بے روزگار ہو گئے. تو اس چیز سے آپ لوگوں کی سپورٹ ہمیں چاہیے وائس چانسلر صاحبان کی، کہ ہم نیفٹیک اور جے زیڈ کے ساتھ مل کر جو ہے یہ ہمارے لیے خوش قسمتی ہے کہ طاہر صاحب جو ہیں ان کے بھی تعلق خیبر پختونخوا سے ہے، تاکہ ہم یہ چیزیں جو ہیں اس سے ہم مستفید ہو سکیں، ہم زیادہ سے زیادہ اپنے بچوں کو جو ہے ٹرین کر سکیں، تاکہ ہم فیوچر ان کا جو ہے کم از کم ان کو روزگار مل سکے. کیونکہ ہر کوئی جو ہے اس چکر میں کہ مجھے جو ہے وہ سرکاری نوکری ملے، اور سرکار کہاں پر جاؤ. آپ کے اوپر کتنا پریشر ہوگا جی وائس چانسلر صاحبان کے، ہر سیاسی بندے کا پریشر ہے، میرا بھی ہوگا، سی ایم صاحب کا بھی ہوگا، ایم پی ایز ایم این ایس کا بھی ہوگا. جو بھی آتا ہوگا یہ نہیں کہتا ہوگا کہ میں کوئی فنڈ آپ کو دینا چاہتا ہوں، ہر کوئی کہتا ہے مجھے نوکریاں کتنی دو گے. تو ایک ہی سوال ہوتا ہے اور اس کے اوپر آپ ایک ہی جواب ہوتا ہے کہ جی ہم تو پہلے سے اتنے جو ہے نا اوور فلو ہو چکے ہیں کہ کوئی چیز نہیں ہے. تو اس چیز سے جو ہے نا ہم کہتے ہیں کہ یہ چیز ہو. اب اس کے بعد میرے خیال میں اگر آپ لوگ اگر جی ایس زیڈ والے جو بھی پہلے بریفنگ کچھ اپنا بتانا چاہتے تو پرنسپل سیکرٹری صاحب بیٹھے کوئی. گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. وزارت اطلاعات کے سینئر افسر پرنسپل انفارمیشن آفیسر مبشر حسن کے والد انتقال کر گئے ہیں. مرحوم کی نماز جنازہ آج دوپہر جمرود پشاور روڈ میں ادا کی جائے گی. وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ تعالی نے مبشر حسن کے والد کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے کہا ہے کہ والد کا انتقال اولاد کے لیے بہت بڑا سانحہ ہے. ان کے انتقال سے پیدا ہونے والا خلا کبھی پر نہیں ہو سکے گا. انہوں نے کہا کہ دکھ اس گھڑی میں اہل خانہ کے غم میں برابر کے شریک ہیں. انہوں نے مرحوم کی مغفرت اور اہل خانہ کے لیے صبر جمیل کی دعا کی. وفاقی سیکرٹری اطلاعات شاہرہ شاہد کا پرنسپل نے انفارمیشن آفیسر مبشر حسن کے والد کے انتقال پر اظہار افسوس کرتے ہوئے کہنا تھا کہ مبشر حسن کے والد کے انتقال کی خبر سن کر دلی افسوس ہوا. والد ایسی ہستی ہے جس کی عظمت کو الفاظ میں بیان کرنا ناممکن ہے. انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام اور لواحقین کو صبر جمیل دے. اور بلوچستان کے عوام اب گھر بیٹھے بر وقت اپنی شکایات پولیس کو درج کرا سکیں گے. جی ہاں، پولیس نے آن لائن شکایات درج کرنے کے لیے ویب سائٹ کا آغاز کر دیا ہے. تفصیل آپ کو بتائیں گے اسرار احمد. پاکستان پولیس نے ایک اور سنگ میل طے کر لیا. عوام کی آسانی کے لیے پولیس ویب سائٹ کا آغاز ہو گیا. ویب سائٹ کے ذریعے شہری اپنی آن لائن شکایت درج کرا سکیں گے. ڈرائیونگ لائسنس کے حصول کے لیے بکنگ اور دیگر امور کے لیے آن لائن سہولت میسر ہوگی. اس ویب سائٹ کا جو ایک ایتھوز ہے یا سمجھیں اس کا جو ایک بنیاد ہے وہ یہ ہے کہ شہریوں کے لیے آسانی پیدا کرے. ویب سائٹ کی افتتاحی تقریب میں شریک صوبائی وزراء کہتے ہیں ویب سائٹ کا آغاز خوش آئند ہے، تاہم اس پر موصول ہونے والی شکایت پر فی الفور عمل درآمد کرانا بلوچستان پولیس کی ذمہ داری ہے. اس پر جو کوئک رسپانس، اس پر فوری عمل کرنا وہ پولیس کی ذمہ داری، اور مجھے یقین ہے کہ یہ ٹرسٹ بڑھے گا جب اس پہ فوری رسپانس ہوگا. بلوچستان میں یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے کہ ہم اپنے گھر بیٹھ کے بھی اپنے اسٹیٹس اپنی کمپلین کا دیکھ سکتے ہیں، کمپلین کر سکتے ہیں. بلوچستان پولیس کے مطابق صوبے میں قیام امن اور عوام کے ساتھ مضبوط روابط کے لیے دور جدید کے تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے خدمت سر انجام دی جائیں گی. اسرار احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کوئٹہ. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے معاہدے پر عمل درآمد کا آغاز کر دیا گیا ہے. آذربائیجان کے صدر کے حالیہ دورہ پاکستان کے دوران باکو اور اسلام آباد کے جڑواں شہر قرار دینے کی مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے تھے. نمرہ سہیل کی رپورٹ. پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے کے حوالے سے معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کی تقریب گزشتہ ہفتے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوئی تھی. وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور آذربائیجان کے صدر الہام علیوف تقریب میں موجود تھے. باکو اور اسلام آباد کو جڑواں شہر قرار دینے کی مفاہمتی یادداشت پر چیف کمشنر اسلام آباد اور باکو شہر کے ہیڈ آف ایگزیکٹو پاور نے دستخط کیے. اسلام آباد کو مزید خوبصورت بنانے کے لیے آذربائیجان کے ہارٹی کلچر ایکسپرٹس ابتدائی طور پر شہر کے 4 مقامات کی تزئین و آرائش کریں گے. ان مقامات میں سری نگر ہائی وے، شکر پڑیاں، سید پور ولیج اور میلڈی فوڈ پارک کی تزئین و آرائش اور لینڈسکیپنگ کا کام شامل ہے. اس سلسلے میں آذربائیجان کے ہارٹی کلچر ایکسپرٹس کی ٹیم نے سی ڈی اے کے چیئرمین محمد علی رندھاوا سے ملاقات کی. چیئرمین سی ڈی اے کی ہدایت پر سی ڈی اے کے ماحولیات کے شعبے کی ٹیمیں شہر کے دوسرے مختلف علاقوں میں لینڈسکیپنگ کا کام شروع کریں گی. چیئرمین سی ڈی اے محمد علی رندھاوا نے ہدایت جاری کی کہ اسلام آباد بیوٹیفیکیشن پلان پر فوری طور پر کام شروع کیا جائے. ہدایات کے مطابق شہر
शहर में तमाम साइट्स पर बैक-वक्त काम शुरू किया जाएगा। इस्लामाबाद ब्यूटिफिकेशन प्लान में इंजीनियरिंग विंग बाकू इस्लामाबाद में माहिरीन को तकनीकी मुशावरत और मुआवनत फराहम करेगी। नमरा सुहेल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, शहर कराची में मौसम आज भी गर्म और मरतूब है, जबकि हवा में नमी का तनासुब ज़्यादा होने की वजह से गर्मी की शिद्दत में इजाफा दिख जा रहा है। मज़ीद तफसीलात के लिए नुमाइंदा PTV न्यूज़ ज़ीशान अहमद खान हमारे साथ मौजूद हैं। जी ज़ीशान, शहर कायद में मौसम की सूरत हाल से आगाह कीजिएगा। जी, शहर कायद में आज भी मौसम गर्म और मरतूब है। इस वक्त दर्जा हरारत जो है वो 36 डिग्री सेंटीग्रेड है, जबकि हवा में नमी का तनासुब 57% है, जबकि समंदरी ठंडी हवाएं 8 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही हैं, जिसके बायस जो है गर्मी की शिद्दत 43 डिग्री सेंटीग्रेड तक फील की जा रही है। जबकि गुज़श्ता रोज़ भी दिन के औकात के अंदर यही सूरत हाल देखी गई थी, लेकिन शाम के औकात के अंदर जब शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश बरसी तो मौसम थोड़ा खुशगवार हो गया था, समुद्री ठंडी हवाएं भी चलने लगी थी और रात के गए तक जो है मौसम में ठंडक देखी गई थी। लेकिन सुबह होते ही, सुबह के आगाज़ से ही आज गर्मी की शिद्दत में इजाफा देखा जा रहा है, जबकि महकमा मौसम के मुताबिक जो है 22 जुलाई तक ये मौसम इसी तरह से रहेगा। 22 जुलाई के बाद से जो मानसूनी बारिश का सिलसिला है वो सिंध के ज़हीन ज़िला के अंदर दाखिल हो जाएगा, जिसके बाद जो अच्छी बारिश मुतवक्को की जा रही है। बहुत शुक्रिया। और आज़ीन महकमे मौसमियात के मुताबिक आइंदा 12 घंटे के दौरान जनूब मशरक़ी, शिमाल मशरक़ी, बलूचिस्तान, मशरक़ी और जनूबी पंजाब, कश्मीर, खित्ता पोटोहार, खैबर पख्तूनख्वा और सिंध में तेज़ हवाओं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान जनूब मशरक़ी बलूचिस्तान में चंद मकामात पर मूसलाधार बारिश भी मुतवक्की है। गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में मौसम गर्म और मरतूब रहा। और अब बात करेंगे गुज़श्ता रोज़ रिकॉर्ड किए गए ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत की। तो सबसे पहले बात करेंगे दादू की, जहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 44 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। दालबंदीन में भी 44, भावलपुर, खानपुर और रहीमजार खान में 43 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। मौसम की सूरत हाल आपने मुलाहिजा की। मज़ीद खबरें आप जान सकेंगे एक ब्रेक के बाद।